نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الحج باب نمبر 27 کعبہ کا گرانا حدیث نمبر 804 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کعبہ شریف کو چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی قیامت کے قریب منحدم یعنی اس کو ڈھا دے گا حدیث مبارکہ میں خانہ کعبہ کو ڈھانے کے حوالے سے پیشن گوئی کی جا رہی ہے اور یہ حدیث ہے جو بنیادی طور پر کون سی ہے کہ پورب قیامت کی نشانیاں اور کون سی علامات علامات کبرا علامات کبرا وہ بڑی نشانیاں ہیں قیامت کی جو امیجیٹلی قیامت سے پہلے رونما ہوں گی اور ان کا آغاز ہوگا حضرت امام مہدی کے ظہور سے اور اس کے بعد دجال کا ظہور تو یہ اس کے بعد حدیث میں آتا ہے کہ جب امام مہدی کا ظہور ہو جائے گا اور ان کی امامت کا اعلان اور لوگ مسلمانوں میں سے ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے تو اس کے بعد جو علامات کبرا ہیں وہی بڑی علامات جو حدیث میں آتی ہیں وہ حدیث میں آتا ہے کہ وہ ایسے ایک کے بعد دوسری آئیں گی کہ جیسے اگر کسی تسبیح کا دھاگا ٹوٹ جائے یا کٹ جائے تو دانے ایک کے بعد دوسرے گرتے چلے جاتے ہیں تو پہلے جب نشانی آ جائے گی امام مہدی کا اور اس کے بعد پھر یہ نشانیاں بہتر میں آئیں گی تو یہ نشانی جو اس حدیث میں بتائی جا رہی ہے یہ ون آف دا بالکل جو آخری نشانیاں ہیں علامات کبریٰ کی ان میں سے ایک ہے کہ ایک حبشی جو ہے وہ خانہ کعبہ کو منہدم کرے گا ہمیں پتہ ہے کہ جب خانہ کعبہ کو منہدم کرنے کا معاملہ ہوگا تو اس کے بعد صرف ایک ہی نشانی رہ جاتی ہے کہ پھر ایک آگ ہے جو یمن سے نکلے گی اور وہ لوگوں کو ہاتھ کے حشر کی طرف لے جائے گی پھر اس کے بعد سور کا پھونکا جانا تو لہٰذا یہ علامات کبریٰ میں سے آخری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے پچھلی دفعہ ہم نے بات کی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے خانہ کعبہ کو 10 دفعہ تعمیر کیا گیا ہم نے پچھلی دفعہ بڑی وضاحت سے بات کی تھی کہ خانہ کعبہ کی عمارت 10 دفعہ تعمیر کی گئی تھی اور اس کے بعد جب حضرت عبداللہ بن زبیر کے دور حکومت میں جب وہ مکہ کے حاکم تھے تو اس کے بعد خانہ کعبہ کی تعمیر نہیں ہوئی ہے البتہ توسیع کا عمل جو ہے وہ اب تک جاری ہے آٹھویں دفعہ حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جب تعمیر ہوئی تھی تو وہ آٹھواں موقع تھا خانہ کعبہ کی تعمیر کا تعمیر کے حوالے سے ہم نے بات کی اور دوسری بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم جانتے ہیں کہ اللہ نے حرم کی حفاظت کا ذمہ خود دے رکھا ہے حرم کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لے رکھا ہے اور یہ وہ مکہ کی بستی ہے صرف حرم ہی نہیں حرم کی حدود اور مکہ کی بستی کی حدود کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لے رکھا ہے یہ تو وہ مکہ کی بستی ہے جس کو البلد سورہ بلد اس کے نام پر اس بستی کے نام پر قرآن میں ایک سورت ہے اور یہ وہی بستی ہے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ام القرآن کہہ کر بھی پکارا ہے قرآن میں ام القرآن تمام بستیوں کی ماں کہہ کر پکارا گیا ہے اور اس بستی کا مکہ کی بستی کا تذکرہ قرآن میں سورہ بلد کے حوالے سے اللہ نے خاص ایک سورت حاضل بلد الامین تو لہٰذا یہ ایک بہت ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبوب بستیوں میں سے ایک بستی
اور یہ بستی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی بہت ہی محبوب بستی کہ جب آپ ہجرت فرما رہے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر ہیں اور مڑ مڑ کے واپس مکہ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کیا کہہ رہے ہیں, آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. ویسے بھی آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت آپ نے بہت دفعہ دیکھی ہوگی کہ آپ بہت آسانی سے آنسو جاری ہوتے ہیں. کس چیز کی علامت ہے؟ دل کی نرمی کی علامت. آپ نے دیکھا ہوگا کئی لوگ اتنے سخت ہوتے ہیں کہ بڑا بڑا سانحہ اور بڑی بڑی خبروں کے اوپر بھی آنکھوں سے آنسو جاری نہیں ہوتے. اور حدیث کے الفاظ ہے نا کہ کسی شخص کی بدبختی کے لیے یہ کافی ہے آنکھ کا جامد ہونا, کہ بڑا سا کوئی ایکسیڈنٹ, بڑی کلیمٹی, بڑا کوئی غمناک خبر آ جائے اور آنکھوں سے آنسو نہ جاری ہو. بس اوقات لوگ کہتے ہیں کہ وہ فلاں شخص بہت ہی بہادر ہے اور اس کے اعصاب بہت مضبوط ہیں, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مضبوط اعصاب اور آپ سے زیادہ ہمت ایمان اور کسی کا بھی نہیں تھا, لیکن بڑی کثرت سے آنکھوں سے آنسو کے جاری ہونے کا عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں نظر آتا ہے. تو آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, اور مثلا کا جب مجھے یاد ہے میں بھی حرم سے واپس آ رہی ہوتی ہوں تو آنکھوں سے آنسو سب کے جاری ہوتے, تو بس اس وقت یہ بھی احساس کر لیا کرے کہ یہ ایک سنت ہے جس کا ہم اتباع کر رہے ہیں. آنسو تو ویسے جاری ہو جاتے ہیں نا اس وقت, تو آنسو کو بھی یہ دیکھا کرے کہ وہ آنسو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کتنے محبوب ہوتے ہوں گے جو اللہ کے گھر کی محبت میں ہے, اللہ کی محبت میں, اور وہ آنسو ہیں جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہائے تھے. اللہ ہم سب کو وہاں جانے کی بھی توفیق دے. اللہ جو جانے کے لیے تڑپ رہے ہیں ان کو وہ سعادت اور ان کو وہ مہمان نوازی اپنے گھر کی عطا فرمائے, اور جو جا چکے ہیں اللہ ان کا جانا بھی قبول کرے, ان کے لیے باعث بخشش اور نجات اور باعث مغفرت بنا دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, مڑ مڑ کے مکہ کی بستی کو دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں مکہ تو مجھے دنیا کی تمام بستیوں سے زیادہ محبوب ہے, اگر یہاں کے لوگ مجھے نہ نکالتے تو میں کبھی اسے چھوڑ کے نہ جاتا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بھی محبوب بستی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی محبوب بستی, تو یہ وہ بستی ہے جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لے رکھا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرم کی بھی حفاظت کا ذمہ لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے عام الفیل وحاتیوں کا سال, علم طور کیف فعل ربک باصحاب الفیل اور یجعل قیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارات من سجیل فجعلہم من قصب ماکول. دیکھا نہیں میں نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا, وہ جو ارادہ کر کے آئے تھے کہ اللہ کے گھر کو ڈھا دیں گے, مکہ والوں پر حملہ کرنے کی نیت سے تو نہیں آئے تھے, خانہ کعبہ کو اٹھانے کی نیت سے آئے تھے. غیب سے وہ اب ابینوں کے قسم کے پرندے آتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت کی, اور تعمیر کے دوران بھی حفاظت کا ذمہ سے میں آپ کو تعمیر کا مرحلہ بتا رہی تھی نا کہ کیسے مشرکین مکہ کے پاس کوئی سامان اور کوئی لکڑی وغیرہ نہیں تھی کہ وہ خانہ کعبہ کو تعمیر کرتے, تو جب ان کو پتہ چلا تھا کہ وہ کشتی جو ہے وہ جدہ کے ساحل پر آ گئی ہے تو وہاں ساحل سے وہ کشتی لے کر آئے تھے اور پھر وہاں انہوں نے خانہ کعبہ کا دروازہ اسے تعمیر کیا تھا. تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہوا کیا تھا کہ جب مشرکین مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جب خانہ کعبہ کی تعمیر کرنے لگے تو وہ ذرا ٹوٹی پھوٹی سی دیواریں تھیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ہی دیوار اور دو کونے تھے نا حرم کے, اس میں نے آپ کو بتایا تھا. تو یہ وہ جو دیوار ہلکی سی ٹوٹی پھوٹی تھی اس کو منہدم کر کے توڑ کے نئے سرے سے بنانا تھا نا, بنیادوں پہ اٹھانا تھا. تو مشرکین جب تعمیر کی غرض سے اس کے پاس جاتے تھے تو میں سے حدیث پڑھ رہی تھی, واقعہ پڑھ رہی تھی کہ اس کی حفاظت کے لیے ایک سانپ وہاں پہ موجود تھا, اور مشرکین نے مکہ وہاں جاتے تھے اور وہ سانپ منہ کھول کے وہاں بیٹھا ہوتا تھا, اور پھر مشرکین مکہ واپس آ جاتے تھے. پھر انہوں نے اللہ خانہ کعبہ کے اس رب کو پکارا کہ اللہ ہم تیرے گھر کی تعمیر کے لیے اس کو توڑنا چاہتے ہیں, تو پھر اللہ کے حکم سے ایک غیب سے آسمان سے ایک پرندہ آیا, اس نے اس سانپ کو وہاں سے اٹھایا, اور پھر مشرکین مکہ نے اس کی وہ جو ایک تھوڑی سی وہ دیوار تھی اس کو توڑا اور پھر اس کے بعد خانہ کعبہ کو تعمیر کیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی حفاظت کا ذمہ لیے رکھا ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ قرب قیامت سے پہلے جب دجال کا فتنہ جو ہے وہ عام ہوگا, بلکہ اس سے پہلے بھی کچھ طاقتیں اور کچھ فوجیں غیر مسلموں کی طرف سے خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے قرب قیامت سے پہلے وہ خانہ کعبہ کی طرف یلغار کریں گے. اور حدیث میں وہ جو قرب قیامت کی علامات میں سے خصف تین جگہ زمین کا دھس جانا, یہ کب دھسے گی؟ جب وہ لشکر خانہ کعبہ کی طرف اس کو حملہ کر کے ڈھانے کی غرض سے خانہ کعبہ کی طرف بڑھیں گے تو زمین جو ہے وہ پھٹے گی, اور خصف زمین کا خصف یعنی اس کا پھٹ جانا یہ بھی قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت اپنے خروں کی حفاظت کے لیے ان لشکروں کو زمین میں دھسا دیں گے. اور یہ زمین میں تین موقع پر دھسائے جانے کا تذکرہ حدیث میں, اور یہ قرب قیامت کی علامات میں سے. بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ تب تک اپنے حرم کی حفاظت کریں گے, اور پھر فائنلی اس کو اٹھانے کا معاملہ اس حبشی کے ذریعے کیا ہوگا, قیامت سے پہلے ہوگا.
اس بستی کی حفاظت کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اصول جو آگے جا کے ہم پڑھتے بھی ایک طریقہ جو اللہ نے رائج کیا سورہ توبہ میں اللہ نے فتح مکہ کے بعد اگلے سال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ اب نان مسلمز ناٹ الاؤڈ تو خانہ کعبہ کی حفاظت اور یہ مکہ کی بستی کی حفاظت کے لیے کہ مشرک نجس ہیں اور یہ آج کے بعد نہیں جائیں گے تو یہ خانہ کعبہ کی حفاظتی تدابیر میں سے ایک تدبیر ہے اور یہ وہی تدبیر ہے سورہ توبہ کی آیت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا تھا کہ مشرک مکہ میں نہیں جائیں گے تو ہم جب مکہ میں داخل ہوتے ہیں تو میں دیکھا ہوگا جلدہ سے ہم جب مکہ جاتے تو وہ اتنا بڑا سا وہ مکہ کے اوپر پہلے لکھا ہوتا ہے مین روڈ کے اوپر نان مسلمز ناٹ الاؤڈ تو کیا خیال ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک زمین کا ٹکڑا ایسا ہے جہاں پہ نا وہ اپنے فرما برداروں اور اپنے عبادت گزاروں کے علاوہ کسی اور کو جانے نہیں دیتا مکہ میں گھسنے سے پہلے وہ جو پروٹوکول دیا جا رہا ہوتا ہے اس کا احساس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے کہ واقعی لگتا ہے کہ یہ زمین کا ٹکڑا اللہ نے صرف ہمارے لیے خاص کر دیا ہے بڑی اسپیشل ایک ایلیویٹڈ فیلنگ ہوتی ہے نا تو لہٰذا یہ وہ ایک حفاظتی تدبیر ہے جس کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرم اور مکہ کی حفاظت کا بندوبست جو ہے وہ اختیار کیا اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جب دجال کا فتنہ قیامت سے پہلے پورے عروج پر ہوگا تو ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے نا کہ دجال جب ظاہر ہو جائے گا اور دجال اپنے دجال ہونے کا اعلان جب کرے گا لوگ اس کی دجالیت کو پہچان بھی لیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا دجال پھر ساری دنیا میں گردش کرے گا اپنا فتنہ اور اپنی آزمائشیں لے کر ساری دنیا میں کوئی چکر لگائے گا اور حدیث بتاتی ہے کہ اس کے ساتھ اس کی ایک جنت ہوگی اور ایک جہنم ہوگی اور حدیث یہاں پہ بھی یہ بھی بتا دیتی ہے جنت اور جہنم مطلب دنیا کی جنتیں اور جہنمیں دکھائے گا بھی میں تمہاری زندگی تمہاری جہنم کر دوں گا آج جیسے ہم پر ہم امریکہ کی خلاف ورزی کرتے تو ہمیں امریکہ کیا کہتا ہے ہم سینکشنز لگا دیں گے تمہاری زندگی تمہاری اپنی بستی تمہارے لیے جہنم بنا دیں گے تو اسی قسم کی کوئی دنیاوی جہنم اس کے پاس بھی ہوگی تو اس کے پاس ایک جنت ہوگی اور ایک جہنم ہوگی اور ساری دنیا کا چکر لگائے گا اور حدیث نے پیشن گوئی فرما دی کہ جو اس کے جہنم سے خوف زدہ ہوگا یا اس کی جنت کے لالچ اور حرص میں آ جائے گا تو وہ جہنمی ہے وہ جہنمی ہے اور جو اس کی جنت کے لالچ میں نہیں آئے گا یا اس کے جہنم سے خوف زدہ نہیں ہوگا وہ جنتی ہے تو یہ دجال ساری دنیا کا چکر لگائے گا اور ساری دنیا کو اپنے زیر کر کے اپنی جنتیں اور جہنم کسی کو جنت دکھا کے لالچ دے کے اپنا ساتھی بنائے گا اور کسی کو جہنم کا خوف دلا کے اپنی تھالی کا ہم پیالہ بنائے گا لیکن وہ ساری دنیا کا چکر لگائے گا لیکن دو بستیاں ایسی ہیں جس پر اس کو تسلط اور اختیار حاصل نہیں ہوگا یہ دو بستیاں کون سی ہیں مکہ اور مدینہ کی بستی ہیں مکہ اور مدینہ کی بستیاں جس کے پاس دجال چاہنے کے باوجود ان کے اندر داخل نہیں ہو سکے گا مکہ کے تو قریب بھی نہیں پٹکے گا مکہ کے تو قریب بھی نہیں پڑکے گا مدینہ کے حوالے سے ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ جب دجال مدینہ کے پاس آئے گا تو مدینہ کے سببز میں ذرا مدینہ کے مضافات میں مدینہ سے ذرا سا ہٹ کے وہ اپنا قیام کرے گا اور اپنا پڑاؤ لگائے گا اور دجال کے اس پڑاؤ کی وجہ سے زمین مدینہ کی ساری زمین میں زلزلے آئیں گے اور زمین بری طرح سے کچکولے کھائے گی جس سے مدینہ کے باشندوں کے دل ہال کھائیں گے اور وہ ڈول رہے ہوں گے سمجھ میں آ رہی ہے بات مکہ کے پاس نہیں جا سکے گا مدینہ کے باہر آ کے ذرا دور مدینہ سے وہ اپنا پڑاؤ لگائے گا اور اس کا پڑاؤ کی ہیبت اور روب اتنا ہوگا کہ مدینہ کی زمین جو ہے وہ زلزلوں سے ڈولنے لگے گی حدیث میں پیشن گوئی آتی ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی ان قرب قیامت کی علامات کو جاننا بھی اس لیے ضروری ہے تاکہ پتہ چل جائے کون بچے گا اور کون نہیں بچے گا کس کی بخشش ہو جائے گی اور کس کی بخشش نہیں ہوگی تو حدیث میں یہ پیشن گوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ وہ مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا وہ صرف باہر ہی رہے گا تو پھر مومنوں کے لیے کیا ضروری ہے پھر اللہ پر توکل کرنا اور حدیث کی پیشن گوئی پر ایمان لانا ضروری ہے حدیث نے بتایا کہ اس وقت اس کے خوف اور روب سے اس کی ہیبت سے مرغوب ہو کے جو اس کے لشکر میں شامل ہو جائیں گے وہ جہنمی ہیں یہ حدیث نے بتا جو دیا کہ مدینہ سیف رہے گا اور وہ مدینہ کو نقصان کوئی نہیں پہنچا سکے گا تو ہمیں حدیث پر ایمان لانا چاہیے پھر لہٰذا اس دور کے لوگ جو ایمان کی کمی کا شکار ہو کے اللہ کے وعدوں کے توکل کی کمی کا شکار ہو کے پھر وہ دجال سے خوفزدہ ہو کے اس کے ساتھ مل جائیں گے آپ نے فرمایا وہ کون ہوں گے وہ جہنمی ہوں گے تو لہٰذا یہ ساری کی ساری رودان جو ہیں یہ مکہ اور مدینہ کے حوالے سے کہ اللہ نے کیسے ان کی حفاظت کا ذمہ لیا اور یہ ہوتی رہے گی حفاظت حتیٰ یہ کہ بالکل قیامت سے پہلے یہ خبشی آئے گا کیونکہ یہ اللہ کے اذن سے ہوگا
یہ اللہ کے حکم سے, اللہ کے حکم کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. لیکن جو کہ یہ قرب قیامت کی شکل میں آنا ہے, آپ کی پیشن گوئی درست ہے, تو لہٰذا یہ حبشی جو ہے وہ آئے گا, اور آپ نے اس حبشی کی پوری کیفیت بتا دی. چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی قیامت کے قریب آئے گا اور خانہ کعبہ کو منہدم کر دے گا. اس کے بعد کیا ہے, ظاہر جب خانہ کعبہ منہدم ہوگا اور طواف کا سلسلہ منقطع ہو جائے گا, تو اس کے بعد پھر قیامت رونما ہوگی. یہ آپ کو بتائیں کہ دنیا کی زندگی میں کوئی گھڑی بھر لمحہ ایسا نہیں ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف نہیں ہو رہا, اور یہ قیامت سے پہلے ہی ہوگا جب اس کو ڈھا دیا جائے گا اور طواف کا سلسلہ ختم ہوگا, اس پر قیامت برپا ہوگی. چلیں جی آگے, باب نمبر 28 کی آگے ہم حدیث فور نمبر 805 پڑھ چکے ہیں, میں 806 سے سٹارٹ کر رہی ہوں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یاجوج اور ماجوج کے خروج کے بعد بھی خانہ کعبہ کا حج اور عمرہ ہوتا رہے گا. یہ بالکل اسی چیز کے ساتھ ٹیلی کر رہا ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا, یاجوج اور ماجوج کا خروج کیا ہے, یہ بھی قرب قیامت کی نشانیاں علامات کبرا میں سے ہے. اور یہ کب آئے گا, یہ تب ہوگا, ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جب دجال کا ظہور ہو جائے گا, اور پہلے امام مہدی کا ظہور ہوگا, مسلمانوں کے لشکر ہوں گے, امام مہدی کے لشکروں کو فتوحات ہوتی چلی جائیں گی, اور مسلمانوں کو ایک لشکر میں امام مہدی کے لشکر میں بہت بڑی فتح نصیب ہوگی, اور مسلمان ابھی اپنی اس اتنی بڑی عظیم و شان فتح کی خوشی اور شکرانے کر ہی رہے ہوں گے کہ امام مہدی کے لشکر کو یہ خبر ملے گی کہ امام ظہور خروج ہو گیا ہے, کس کا, دجال کا. اور دجال کا مقابلہ کرنے کے لیے پھر امام مہدی کہاں آئیں گے, وہ دمشق کی طرف آئیں گے, اور وہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول جو ہے وہ ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد امام مہدی کے لشکر کے ساتھ مل کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سارے کے سارے یہودیوں کو قتل کر دیں گے, اور سارے کے سارے عیسائی جو ہیں وہ اسلام قبول کر لیں گے, وہ دین اسلام غالب آ جائے گا اور صلیب توڑ دی جائے گی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد ہوگا, وہ اس روئے زمین پر اسلام غالب دین ہو جائے گا, سب لوگ مسلمان ہوں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اس کے بعد وہ شادی کریں گے, ان کی اولاد ہوگی, اور روئے زمین پر اسلام کا دین قائم ہوگا, اور روئے زمین پر امن قائم ہو جائے گا. ہاں, اور پھر امن کے اندر پھر یہ اگلا فتنہ آئے گا, یاجوج اور ماجوج کا. کوئی دجالی فتنے کے بعد امن, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اسلام کا امن, اور پھر اس امن کو خراب کرنے کے لیے خروج یاجوج ماجوج ہوگا. یاجوج ماجوج کے حوالے سے ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی کیفیت بتائی گئی ہے کہ یہ پیلی رنگت والے کچھ لوگ ہوں گے, چھوٹے چھوٹے ان کے قد ہوں گے, چوڑے چکلے ان کے جسم ہوں گے, اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ ان کے منہ بہت چوڑے ہوں گے اور پچکی ہوئی ان کی گالیں, اور چھوٹی چھوٹی ان کی آنکھیں ہوں گی. حدیث نے پوری ان کی جو اپیئرنس ہے نا وہ بیان کر دی ہے, اور حدیث نے یہاں تک بتایا کہ وہ دنیا میں ہر سم سے آئیں گے, اور پہاڑوں اور ندیوں اور دریاؤں کی طرف سے آئیں گے, اور اچھلتے بھی اور کودتے بھی اور بہت سی رکاوٹیں اور ابسٹرکشنز جو ان کو پھیلانتے ہوئے آئیں گے, اور پھر آگے کیا کریں گے, وہ دنیا کا سارا کھانا ختم کر دیں گے اور پانی پئیں گے, اور انسان جو ہے وہ بہت زیادہ تنگی کا شکار ہو جائے گا. اور یہاں تک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر یاجوج اور ماجوج کے فتنے سے بچنے کے لیے کیا کریں گے, پہاڑوں میں پناہ گزین ہو جائیں گے اور پہاڑوں میں چھپ جائیں گے. اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس فتنے کے خاتمے کے لیے اللہ سے دعا کریں گے, نبیوں کی دعائیں تو قبول ہوتی ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے یاجوج اور ماجوج کے گلے میں کوئی بیماری آئے گی اور یہ سارے کے سارے یاجوج اور ماجوج جو ہیں وہ ہلاک ہو جائیں گے. اور جب یاجوج اور ماجوج ہلاک ہو جائیں گے, یہ زمین کے اوپر ان کی لاشیں بکھری پڑی ہوگی, اور پھر ان کی لاشوں کے گلنے سڑنے سے پورے کے پورے ماحول کے اندر بدبو پھیلے گی, اور آب و ہوا جو ہے وہ متعفن ہو جائے گی. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعائے رحمت, اللہ کی رحمت کے لیے دعا کریں گے, ہاتھ اٹھائیں گے, اور پھر باران رحمت برسے گا, بہت موسلا دھار بارش آئے گی, اور اتنی موسلا دھار بارش ہوگی یہ زمین جل تھل ہو جائے گی, اور وہ بہنے والا پانی جو ہے یہ یاجوج اور ماجوج کے سارے جو گندے گلے سڑے ان کے جو لاشیں ان کو کہاں, سمندروں میں پھینک دیں گے. اب پھر ایک دفعہ سے وہ زمین صاف ہوگی, اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات, اور پھر مسلمان لوگوں کا فوت ہو جانا. تو لہٰذا یہاں پر حرم کی حفاظت کے حوالے سے
خطب قیامت کی دو علامات بتائی گئی ہیں کہ ultimately تو حبشی کے ہاتھوں وہ ڈھہ جائے گا اور دیکھیں کہ اللہ کے عزت سے نا اتنے بڑے یاجوج اور ماجوج کا فتنہ آئے گا اتنے دجالی فتنے آئیں گے لیکن جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوگا تب تک بڑی سے بڑی طاقتیں دجال کی طاقت اور یاجوج اور ماجوج کے فتنوں کی طاقت خانہ کعبہ کو ڈھا نہیں سکیں گے لیکن جب ڈھانے کے لیے اللہ کا حکم ہوگا تو ایک حبشی کافی ہو جائے گا پھر ایک حبشی گلاب جو ہے وہ کافی ہو جائے گا کیونکہ سرور زمین میں ہوتا کیا ہے ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے اور اللہ جو چاہتا ہے اللہ اس کے خود ہی وسیلے اور اسباب بنا دیتا ہے اللہ ہمیں خیر اور بھلائی کے کاموں کا وسیلہ اور سبب بنا دے اللہ ہمیں گناہ اور شر کے کاموں کے وسیلے بننے سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے تو لہٰذا جی یاجوج اور ماجوج کے خروج کے باوجود حالانکہ اتنا زمین پر ہوگا لیکن خانہ کعبہ کا طواف اور عمرہ جو ہے وہ ہوتا رہے گا باب نمبر 29 انہدام کعبہ کی پیشن گوئی حدیث نمبر 807 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں آپ نے فرمایا گویا میں اس سیاہ فام شخص کو دیکھ رہا ہوں جو کعبہ کا ایک ایک پتھر اکھاڑ کے پھینکے گا یعنی جب اللہ کی حفاظت ٹوٹ جائے گی بچتا کون ہے جو اللہ کی حفاظت کے دائرے میں ہے تو لہٰذا لگاتار کیا کیا کرے شیطان سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر کس کی حفاظت کا دائرہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور پھر کیا پڑھا کریں اپنے لیے بہت زیادہ لازم کر لیا ہمیں بہت زیادہ دفعہ آج کل ہمارے معاشرے میں اتنے فتنے اور آج کل ہمارے بچے کتنے فتنوں کو ایکسپوز ہیں تو اپنے بچوں کو کہا کریں کہ کم از کم ایک تو جانے سے پہلے ان پر آیت الکرسی پڑھ دیا کریں اور ان کو بھی آداب اور مسنون طریقے سکھائیں کہ جب گھروں سے نکلتے ہیں سواریوں پر سوار ہوتے ہیں تو آیت الکرسی پڑھ کے اپنے دم کر لیا کرے جب شیطان نے یہ نسخہ بتا دیا کہ میرا تسلط اس شخص پر نہیں ہوگا جس پر آیت الکرسی ہے تو اپنے بچوں کو یہ تربیت دیں کہ گھروں سے نکلتے ہیں تو آیت الکرسی ہے تو آپ بھی پڑھ کے ان پر دم کریں اور ان کو خود بھی کہا کریں اور دوسری بات یہ کہ بچے اگر صبح شام کے اذکار نہیں بھی پڑھتے تو کم از کم وہ دو حفاظت کی دعائیں وہ دو جو حفاظت کی دعائیں صبح شام کے اذکار میں آپ کی حدیث میں اور آپ کی سنت میں آپ نے تین دفعہ پڑھنا سنت سے ثابت ہے یہ دعائیں جو ہیں دو حفاظت کی یہ اپنی اولادوں کو ضرور ہی سکھا دیجیے اتنا فتنوں کا دور ہر قسم کے فتنے اعمال کے اخلاق کے بے حیائی کے فحاشی کے عریانی کے بےمانی چور چوری دھوکہ فراڈ ہر قسم کا فتنہ ہمارے معاشرے میں گئے کہ نہیں تو لہٰذا یہ دو حفاظت کی دعائیں اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیئا فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم یہ تین دفعہ اور کہیں سے نیٹ سے نکال کے بچوں کو کہیں اپنے موبائل میں ڈال لیں بیکاز وہ ان کے ہاتھوں میں ہے وہ تو ان کے پاس میں ہے نا تو ان کے لیے بہت ایکسیسیبل ہے آپ ان کو کہیں کہ اچھا بیٹا یہ کتاب نکال لینا یہاں سے پڑھ لینا نہیں tell them things and advise them things which are comfortable for them and which is accessible for them تو ان کے موبائل کے اگر ان کو کہیں یہ دو دعائیں تو ضروری ڈاؤن لوڈ کر لیں اور یہ صبح فجر کی نماز کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد یہ نمازیں کروائیں اپنی اولادوں کو اور گھر والوں کو ضروری اس کی تاکید کریں باب نمبر 30 حجر اسود کے متعلق جو بیان کیا گیا ہے حدیث نمبر 808 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ طواف کرتے وقت حجر اسود کے پاس آئے اسے بوسہ دے کر کہا بے شک میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے تو کسی کو نفع نقصان نہیں پہنچا سکتا اگر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے کبھی بوسہ نہ دیتا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑی شدید ہے اور اس شدید محبت کا طریقہ کیا نظر آ رہا ہے ہاں محبت کا طریقہ کیا ہے محبت کیسے شدید ہے کیسے پتا چلتا ہے واقعہ آتا نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا راوی کہتے ہیں کہ حضرت عمر میرے ساتھ تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو تمام چیزوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں راوی کہتے ہیں حضرت عمر نے جھٹ سے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے تمام چیزوں سے زیادہ عزیز ہیں سوائے میری جان کے سچائی بھی نظر آ رہی ہے نا کہ مطلب جو چیز تھی وہ ظاہر کھول کے بتا بھی دی تو ہم کبھی بسا کرنا اپنی کمی اور کوتاہیوں کا اعتراف بھی نہیں کرتے اور یاد رکھیے گا اعتراف جو نہیں کرتا نا اس کی اصلاح نہیں ہوا کرتی یہ اعتراف تھا جو اصلاح کا ذریعہ بنا اپنی کمیوں اپنی شارٹ فالز اپنی کوتاہیوں کا اعتراف کریں گے ان کو مانیں گے تبھی تو اسلام ممکن ہے اگر ہم یہ سمجھتے رہیں گے کہ میں تو بہت پرفیکٹ ہوں یا اپنی کمیوں کے اوپر میں پردہ ڈالتی رہوں گی تو پھر کیا ہے پھر اصلاح کا دروازہ تو بند ہی رہے گا حضرت عمر
نے صحیح بات بتا دی کہ نہیں میں میری جان کے علاوہ آپ مجھے باقی تمام سے زیادہ عزیز ہیں, ہے نا. آپ نے فرمایا عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. حضرت عمر کا مکمل نہیں ہوا, جنہوں نے کیسے ہجرت کی تھی, جنہوں نے کیسے ایمان قبول کیا تھا اور جن کی جو سرگرمیاں تھی میں اور آپ جانتے ہیں. عمر ابھی تمہارا ایمان قبول ہوا, ظاہر کیا خواہش تھی, ہاں آپ کے ایمان کی گواہی کی خواہش تھی. رابی کہتے ہیں آپ نے فوراً ہی کہہ دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج سے آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ محبوب. آپ نے فرمایا, رابی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کا ہاتھ اپنے دست مبارک میں پکڑا اور فرمایا عمر آنا اب تمہارا ایمان مکمل ہوا. تو یہ ایمان کی تکمیل کا معاملہ کہ یہ پورا نہیں ہوتا, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی, محبت ہم سب کو بھی, ان کو صرف محبت ہی تھی. بھائی ان کی محبت تو ظاہر ہے بہت بڑی ہے, گروسلی نظر آ رہی ہے, اپنی ذات سے بھی زیادہ ہے, لیکن کیا خیال ہے صرف محبت ہے یا محبت کا دعویٰ ہے؟ محبت کے بعد عقیدت, ادب, احترام اور اطاعت ہے. اور اطاعت کا کتنا خوبصورت کہتے ہیں کہ اجر اسفل میں تو تجھے کبھی بھی نہ بوسا دیتا, کیوں میں دے رہا ہوں تجھے بوسا, تو تے کالا پتھر ہے, میں تجھے کیوں بوسے دیتا پھرتا ہوں, میں تو تجھے صرف اس لیے بوسا دیتا ہوں کہ میں نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسا دیتے ہوئے دیکھا ہے. محبت کا پیمانہ, محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پھر طریقہ کیا ہے؟ صرف محبتوں کے دعوے نہ کریں, سنتوں کا اتباع کرنا اور بلائنڈلی سنتوں کا اتباع کرنا بغیر کسی شک کے, تردد کے, کیلو کال کے, بغیر کسی پوسٹ پونمنٹ کے, جتنی محبت کا دعویٰ ہے پھر اس کو سنت کے رنگ میں رنگنے کے اصل سانچے میں ڈال لیجیے. یہی محبت کی اصل کمال ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہاں محبت صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی محبت قابل قبول ہے جو اطاعت کے رنگ میں ڈھل گئی. محبت کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ محبت ہمیں ان کے طریقوں کو اپنانے کی طرف مائل کرے. آج ہم صرف محبتوں کا اظہار کرتے ہیں, محبتوں کا دعویٰ کرتے ہیں, محبتوں پر خوش اور راضی ہیں, کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت بڑی محبت ہے. لیکن محبت ہے تو پھر کیا کرنا ہے؟ اپنا محاسبہ کریں کہ اس محبت میں ہماری اطاعت میں کمی ہے کہ نہیں. اللہ سنتیں سیکھنے, سنتیں سکھانے اور سنتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما. اللہ اس عمر میں بس اوقات عادتیں نہیں پڑتی, اس پہ ہمارا معاون بن جا. اللہ تو ہمارا معاون بن جا. اللہ ہمیں حافظے بھی عطا فرما. اور اللہ دنیا کی یہ فکر دل سے نکال دینا کہ سنتوں کے اتباع کی فکر ہماری غالب فکر بن جائے. بہرحال حضرت عمر نے کہا کہ میں تجھے صرف اس لیے بوسا دیتا ہوں. گویا حضرت عمر کے نیک عمل کی بنیاد کیا ہے؟ دنیا کی محبت نہیں, دنیا کی چیزوں کی محبت نہیں. نیکی کی بنیاد کیا ہے؟ عمل کی بنیاد کیا ہے؟ نہ دنیا کی محبت, نہ دنیا کی چیزوں کی محبت, نہ دنیا کی چیزوں کے ساتھ اٹیچمنٹ, نہ دنیا کی چیزوں کے ساتھ عقیدت, اور نہ ہی کسی برکت کے لیے کام کیا جا رہا ہے, نہ دنیا کی تقلید کے لیے ایک نیکی کی جا رہی ہے. حضرت عمر ایک نیکی کیوں کر رہے ہیں؟ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہے نیکی کی اصل بنیاد. نیکی کسی دنیاوی کام کی نیت سے, دنیا کی محبت سے لوگوں کو دیکھ کر نیکی نہیں کی جاتی, اور تبرکات اور برکت کے لیے بھی نیکی کا تصور نہیں ہے. حضرت عمر نے بوسہ دیا تھا اس حجر اسود کو تو تبرک کے غرض سے نہیں دیا تھا, تبرک کے غرض سے نہیں دیا تھا, آپ نے بوسہ دیا تھا اتباع سنت کے غرض. اللہ ہمیں اس نیت سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حجر اسود خانہ کعبہ میں جو دو پتھر معجزانہ پتھر ہیں ان میں سے حجر اسود ایک ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہ جنت کے پتھروں میں سے ایک پتھر ہے, اور ہمیں حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب یہ آسمان سے اتارا گیا تھا خانہ کعبہ کی تعمیر کے مرحلے پہ, جب فرشتوں سے خانہ کعبہ بنایا گیا تھا اس وقت یہ جنت کے پتھروں میں سے ایک پتھر جو ہے اس کو اتارا گیا تھا. اور کچھ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ جب اس کو اتارا گیا تھا تب یہ سفید تھا, یہ انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے سیاہ ہو گیا ہے. اور ہمیں حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پتھر جو ہے قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو دو آنکھیں دیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن میدان حشر میں اس کو دو آنکھیں دی جائے گی جس کے ساتھ یہ لوگوں کو دیکھے گا, اور پھر اس کو ایک زبان دے دی جائے گی جس سے وہ دیکھ کر بوسہ لینے والوں کے حق میں گواہی دے گا. تو یہ ہے اس کے بوسہ لینے کی فضیلت, اور اس کی گواہی بھی قبول کی جائے گی اور اس کی سفارش بھی قبول کی جائے گی. تو یہ حجر اسود کا بوسہ لینے کی فضیلت, اور ویسے کس لیے؟ کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. باب نمبر 31, جو شخص, اور ویسے بھی ہمیں پتا ہے کہ یہ آگے سے آپ سارے کے سارے عمل جو دیکھیں گے وہ کیا ہیں جی, خانہ کعبہ میں شخص آ گیا ہے, ہم نے بھی پورا حج کا سفر ہم طے کر رہے ہیں نا, ہم نے دیکھا میقات کیسے ہے, پھر احرام کیسے پہننا ہے, نیت کیسے کرنی ہے, پھر خانہ کعبہ میں داخل کہاں سے ہونا ہے, ہم نے یہاں تک حدیثیں پڑھی تھی. تو اب اس کے بعد
حجر اسود اور اس کے بعد طواف اور استناب کا طریقہ اس سے ریلیٹڈ احادیث ہوں گی. جو شخص حج یا عمرہ میں کعبہ کے اندر داخل نہیں ہوا, حدیث نمبر 809 حضرت عبداللہ بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کیا تو کعبہ کا طواف کیا اور مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھی. آپ کے ساتھ ایک آدمی تھا جو آپ کو لوگوں سے چھپائے ہوئے تھا. پھر اس شخص نے عبداللہ بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے اندر تشریف لے گئے تھے؟ انہوں نے نفی میں جواب دیا. گویا یہاں پر پہلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو ہے وہ پتہ چل رہی ہے کہ آپ نے کیا کیا, عمرہ کیا تو آپ نے خانہ کعبہ کا طواف کیا. اور اب دوسرے پتھر کا تذکرہ, پہلے حجر اسود کا تذکرہ آیا, اب دوسرا پتھر کون سا؟ مقام ابراہیم. یہ کون سا پتھر ہے؟ اس کے حوالے سے اس کی فضیلت آپ سب جانتے ہیں کہ یہ وہ پتھر ہے جو خانہ کعبہ یرفع ابراہیم القواعد من البيت واسماعیل ربنا تقبل منا, باپ بیٹا مل کے جب اللہ کے گھر کی بنیادیں اٹھا رہے تھے. میں پھر بتا رہی ہوں بنیادیں وہی رہتی تھیں, وہ جو رشتوں کی وضع کرتا بنیادیں انہی سے ہر دفعہ گھر اٹھایا گیا تھا. تو جب بنیادوں سے گھر اٹھا رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ اللہ ہم سے قبول کر لے, ہے نا, تو جب کوئی بھی نیکی کیا کرے تو کیا کیا کرے, ربنا تقبل منا کی دعا ضرور کر لیا کرے. کبھی کبھی بھی نیکی کرنے کے بعد یہ تکیہ لگا کے بیٹھ جانا کہ میں نے کری بہت بڑی لی ہے, یہ قبول ضرور ہو جائے گی, اس پر کبھی بھی یقین اور تکیہ لگا. ہاں میرا رب بڑا رحمان ہے, میرا رب بڑا قدردان ہے, شکور ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ دونوں صفات تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خلیل اللہ بھی جانتے تھے نا, خلیل اللہ بھی جانتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات, لیکن اس کے باوجود نیکی کتنی بڑی, اس سے بڑی نیکی کوئی اور کر سکتا ہے جو آپ سے کروائی جا رہی ہے. لیکن اس نیکی کے کرنے پر بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں ربنا تقبل منا. تو جب بھی کوئی نیکی کریں, بڑی کریں چھوٹی کریں, اس کی قبولیت کی دعا ضرور کر لیا کریں. اور دوسری نیکی کے حوالے سے آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جب آپ کوئی نیکی کرتے ہیں تو حدیث میں وہ قرآن کی سورت ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون, اس میں حدیث کے الفاظ پتہ چلتے ہیں. یہاں نے فرمایا کہ جب بھی کوئی شخص نیکی کرتا ہے نا اور اس کے بعد یہ دعا پڑھتا ہے تو اس کو اس کی اس نیکی کا سب سے زیادہ اجر دے دیا جاتا ہے. تو آج کل ہم رمضان اس میں عشرہ ذی الحج میں روزے رکھ رہے ہیں, باقی نیکیاں کریں, تو یہ دعا بھی پھر کثرت سے کریں, اپنی افطار پہ کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں نے سارے دن کی جو نیکیاں کی ہیں ان کا مجھے بڑھا چڑھا کے اجر دیں. اور اسی طرح اپنی افطار کے وقت ربنا تقبل منا کی دعا بھی ضرور کر لیں, تاکہ ان شاء اللہ سارے دنوں کے عشرہ ذی الحج کے دنوں کی نیکیوں کا اجر بھی زیادہ ملے اور وہ اجر کیا ہو جائے, وہ اجر قبول بھی ہو جائے. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام ابراہیم میں کے اوپر کھڑے ہو کے دو رکعت پڑھے. اور یہ کیوں پڑھے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہے. آپ نے جو اپنے طواف میں مقام ابراہیم پر نفل پڑھے تھے, یہ آپ کا خود ساختہ عمل یا آپ کی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے محبت یا عقیدت کی بنیاد پر نہیں ہے. کیونکہ سورہ بقرہ میں حکم آ گیا تھا واتخذوا مقام ابراہیم مصلی, کہ تم کیا کرو, مقام ابراہیم کو اپنی جائے نماز بنا لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوئی عمل اپنی مرضی, اپنی چاہت, اپنی خوشی, اپنی رضا یا اپنی انٹینیشن یا تمنا کی بنیاد پر نہیں کیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے کتنی بڑی بات ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب خدا ہیں, لیکن آپ نے بھی کوئی عمل اپنی مرضی, اپنی خواہش, اپنی رضا, اپنی ڈپینڈنٹ دل کا رہے نہیں, آپ نے کوئی عمل ایسا نہیں کیا. یہ اگر مقام ابراہیم کے اوپر دو رکعتوں کا ادا کرنا ہے تو یہ سورہ بقرہ کے اللہ کے حکم کے مطابق ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے اعمال اطیع اللہ کے مطابق. ہمیں کہیں بھی قرآن اور حدیث سے پیش قدمی کرنے کا نمونہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنی ٹائٹلی پابند کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اپنے آپ کو اتی اللہ بھی, کہیں آپ اتی اللہ سے آگے بڑھتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. ہمیں اتی اللہ و اتی الرسول سے آگے نہیں بڑھنا ہے. کس شکل میں؟ بدعت کی شکل میں. زندگی میں بدعت کو پہچان بھی لیا کریں اور آئیڈینٹیفائی بھی کریں. بدعت کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے کہ آج جب بھی کوئی کام نا نیکی کی نیت سے کرنے لگے تو اس کو ویریفائی کریں. آج ہمارے معاشرے میں نا ایک اندھا دھند بھیڑ چال بھی ہے, اچھا سارے کر رہے ہیں ہم بھی کر لیں. نہیں, کبھی کوئی کام اگر آپ نیکی کی نیت سے کرنے لگے تو پھر اس کا حوالہ ڈھونڈیں, اس کا جواز ڈھونڈیں, کیا یہ قرآن میں ہے, یہ حدیث میں ہے اور یہ سنت میں. اگر ان تینوں میں آپ کو لاجیکل کہیں سے پروف نہیں ملتا تو پھر کسی عالم سے ریزورٹ کریں کہ وہ آپ کو گائیڈ کریں کیا ان تینوں میں کوئی حوالہ ہے. کیونکہ ہم اندھا دھند تقلید سے کہیں اتی اللہ یا اتی الرسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش قدمی کرتے ہوئے نظر آ جائیں. کیونکہ سورہ حجرات میں اللہ نے واضح طور پر فرمایا وَلَا تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے احکامات سے پیش قدمی نہ کر.
خدا ہمیں زندگی میں بدعات سے بچنے اور بدعات کو پہچان کر اپنی زندگی سے ان کو نکالنے کی توفیق عطا فرمائے. بس اوقات جب ہم بدعات کی بات کرتے ہیں تو قرآن خوانیوں کی بات یا ایسی چیز کی بات ہوتی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ لوگ کیا بات ہے, ہم پڑھ تو قرآن ہی رہے ہیں نا, ہم پڑھ تو اللہ کا نام ہی رہے ہیں نا, ہم ان چنوں کے اوپر یا ان گٹھلیوں کے اوپر ہم پڑھ تو اللہ کی تسبیحات ہی رہے ہیں, کیوں نہیں پڑھنا؟ کیونکہ یہ پیش قدمی ہے, یہ وہ طریقہ ہے اور وہ عمل ہے جو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں اپنایا اور میرے اللہ نے مجھے قرآن میں نہیں بتایا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہیں عتی اللہ سے بڑھ کے نہیں ہے, لہٰذا ہم اپنے دونوں سورسز سے آگے بڑھ کے کام نہیں کریں گے. آئی ہوپ ہمیں یہ لاجک سمجھ آ جائے گی لوگوں کو لاجیکلی بات کنوے کرنے اور ان کو کنوینس کرنے کے لیے. بہرحال آپ نے مقام ابراہیم کے اوپر دو رکعت پڑھی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مقام ابراہیم کی یہ سینکٹیٹی کیوں رکھی تھی اور یہاں پہ دو رکعت نماز کیوں پڑھائی تھی؟ کیونکہ یہ وہ جگہ تھی نا جہاں پر نقش قدم ہے. ایک تو یہ اللہ کا بہت بڑا معجزہ تھا اور دوسری بات یہ کہ جو بیمار تھے خانہ کعبہ کے ان کی یاد دلانے کے لیے, جو محسن جو ہمارے لیے خانہ کعبہ کو تعمیر کر گئے ان محسنوں کی یاد دہانی کے لیے, اور سب سے بڑھ کے ان محسنوں کے نمونوں کی یاد دہانی کے لیے ہر طواف اور ہر عمرے اور ہر حج میں کیا ہے, مقام ابراہیم پر دو رکعت پڑھنا قرآن کا حکم ہے, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اور حدیث کی تاکید ہے. اس لیے رکھا گیا حکمتیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ طواف کرنے والوں عمرہ اور حجاج اکرام کو دکھانا چاہتے تھے آنکھوں سے نقش پا. کس کا نقش پا؟ توحید پرست کا. ہاں, سب سے بڑے توحید پرست کے نقشے پا دکھانا چاہتے تھے تاکہ ہمیں توحید پر جمنے کی اہمیت پتا چل جائے کہ جو توحید پر جمے گا دیکھو اللہ اس کا کتنا ذکر خیر باقی رکھ دیتا ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وہ نقش پا دکھانا چاہتے تھے کس شخص کے لیے, ومکان من المشرکین, جس کی زندگی کے اندر شرک سے مکمل بیزاری کا طریقہ تھا. حج کرتے ہیں, عمرے کرتے ہیں, طواف کرتے ہیں, وہی شرک کی رسمیں واپس لے کے آ جاتے ہیں. کیا خیال ہے, ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ سارے حج کرنے والے آ کے مشرکانہ رسمیں پھر ویسی کی ویسی. ارے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نقشے پا دیکھا ہے تو پھر شرک کا طریقہ کیسے رہ گیا زندگی میں؟ اللہ نے تو وہاں کھڑے کر کے دو رکعت نماز اسی لیے پڑھی تھی تاکہ توحید راستے ہو جائے, توحید پرستی کی اہمیت پتہ چل جائے, شرک کی نفی پتہ چل جائے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف اللہ نے کیا, ابراہیم پر جب کھڑے ہوتے ہیں تو یہ سب صفات حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد کرنی ضروری ہے کہ وہ کیسے توحید پرست تھے, وہ کیسے شرک سے بیزار تھے, وہ کیسے مسلم تھے کہ جب جہاں جو حکم آتا تھا قول اسلمت لرب العالمین کا طریقہ تھا, کیسے ثابت تھے, کیسے شاکر تھے, کیسے اللہ پر توکل کرنے والے. تو وہ اس مقام پر دو نفل پڑھنے کے بعد یہ ہیں وہ تربیتیں جو حاجی اور عمرہ کرنے والے شخص کو نکلنی لازم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عملی طریقے سے اپنے حج کے سفر اور اپنے عمرے کے سفر طے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا جی, انہوں نے راوی نے پوچھا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ طواف کیا تھا اور مقام ابراہیم پر دو رکعتیں پڑھی تھیں تو کیا آپ خانہ کعبہ کے اندر بھی تشریف لے گئے تھے؟ تو حضرت عبداللہ بن عوف نے کہا کہ نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لے گئے تھے. حالانکہ کچھ موقعوں پہ ہم دیکھتے ہیں, یہ کون سا موقع ہے؟ یہ عمرۃ القضا کا موقع ہے. آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں 5-6 ہجری میں یہ حکم دیا گیا تھا کہ آپ عمرہ کریں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھیوں کے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے. پہلے سال آپ رو کے گئے تھے, صلح حدیبیہ کر کے آپ واپس تشریف لے کے آئے تھے اور مشرکین مکہ نے اجازت دے دی تھی کہ آپ اگلے سال عمرہ کرنے آئیں گے, اور عمرہ القضاء کرنے کے لیے آپ پھر صلح حدیبیہ کے اگلے سال عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے. اس وقت تک ابھی مکہ فتح نہیں ہوا تھا, اور حرم کی چابیاں مسلمانوں کے ہاتھوں میں نہیں تھی. وہ تو مشرکین مکہ نے ایک مجبوری کے تحت ساری دنیا کے سامنے اپنے فیس سے ان کے لیے اگلے سال مسلمانوں کو عمرے کی اجازت دی تھی, لیکن اتنا تسلط اور اتنا اختیار اور اقتدار نہیں تھا کہ ان کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی تھی. تو گویا یہ پہلا وہ سال تھا جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, کچھ حدیث بیان کرنے والے تو کہتے ہیں کہ اس لیے کہ مشرکین مکہ نے آپ کو اندر جانے کی اجازت ہی نہیں دی تھی, اور کچھ کہتے ہیں کہ آپ اندر دانستہ نہیں کہتے کیونکہ اندر حرم میں کیا تھا, بت تھے, تو آپ بتوں کے قریب نہیں جانا چاہتے تھے اور بتوں سے دور رہنا چاہتے تھے. کیوں دور رہنا چاہتے تھے؟ اپنی مرضی تھی,
قرآن تھی نہیں پھر قرآن کا حکم تھا اللہ نے قرآن میں فرمایا فاجدہ نے وہ رجزا من اللہ عزوان کہ دیکھو بتوں کی ناپاکی سے اجتناب کرو ان سے اپنے پہلو بھی دور رکھو تو لہٰذا چونکہ اللہ کا حکم تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عمرۃ القضاء میں چونکہ وہ پورے کا پورا حرم اس وقت مشرکین مکہ کے قابو میں تھا حرم کے اندر جو تھے وہ بت تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا حکم تھا کہ بتوں کے قریب نہ جانا اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم کے اندر اپنے عمرۃ القضاء میں داخل نہیں ہوئے تھے باب نمبر 32 جس شخص نے کعبہ کے کونوں میں اللہ اکبر کہا حدیث نمبر 810 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کے لیے تشریف لائے تو آپ نے کعبہ کے اندر داخل ہونے سے انکار کر دیا یہ بات اس کو کنفرم کر رہی ہے جو میں نے پہلی وجہ بتائی ہے آپ نے خانہ کعبہ میں اندر داخل ہونے سے انکار کر دیا کیونکہ اندر بت رکھے ہوئے تھے دور جاہلیت میں تو آپ کو پتا 360 بت انہوں نے نصب کر رکھے تھے پھر آپ نے حکم دیا انہیں نکال دیا جائے اور صحابہ اکرام نے حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وہ تصویریں بھی نکال دی جن کے ہاتھوں میں پانسے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ان لوگوں کو ہلاک کرے ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے کبھی پانسوں کے ذریعے قرآن تازی نہیں کی تھی پھر آپ نے کعبہ کے اندر اللہ اکبر کہا لیکن نماز نہیں پڑھی یہاں پر پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی لیکن کچھ موقعوں پر جو ہم نے کتاب الصلات میں پڑھا تھا آپ کو یاد ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ستونوں کے درمیان نماز پڑھنے کا تذکرہ حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا بہرحال یہاں پر پتہ یہ چل رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے خانہ کعبہ میں داخل کیوں نہیں ہوئے تھے کیونکہ خانہ کعبہ کے اندر بت تھے آپ کو پتہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں کو نکالنے اور بتوں کو توڑنے کا حکم دیا تھا اور صرف توڑنے کا حکم نہیں دیا تھا ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ خود اپنے ہاتھوں سے ضربے لگا کر بتوں کو توڑتے جا رہے تھے کیوں کیونکہ آپ جس بات کا حکم دیتے تھے آپ خود بھی اس پر عمل کرتے تھے کہیں آپ کے قول اور فعل میں کوئی تضاد نظر نہیں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے بھی بت توڑے اور جب آپ بت توڑے تھے تو آپ کی زبان مبارک پر کون سے الفاظ تھے اپنی مرضی کے نہیں وہ بھی قرآن کا حکم کیونکہ اللہ نے حکم دیا تھا قل زحق الباطل کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں یہ قرآن کی آیت جو ہے یہ فتح مکہ سے تھوڑی دیر پہلے نازل ہوئی تھی اور یہ پیشن گوئی بھی تھی فتح مکہ کی تو جب فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے مبارک سے بتوں کو پاش پاش کر رہے تھے تو اس وقت آپ دعا پکار رہے تھے زحق الباطل ان الباطل کان زحوقا جہاں الحق و زحق الباطل ان الباطل کان زحوقا کہ حق آ گیا ہے اور باطل چلا گیا اور باطل تو مٹنے والا ہے باطل تو جانے والا ہے تو یہ بھی آپ کا پکارنا حکم خداوندی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی انسٹرکشنز اور گائیڈنس کے مطابق ہی تھا آپ نے خود بھی بت توڑے اور بت توڑتے وقت آپ نے جو اللہ کا حکمہ اللہ کا جو کلمہ موقعہ تھا آپ نے وہی اپنی زبان سے ادا کیا اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث پتہ چلتی ہے کہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے مخاطب کیا ہم سب صحابہ اکرام سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تم میں سے کون سا شخص ہے وہ تم میں سے کون ہے جو جائے اور کوئی بت ایسا نہ ہو جسے توڑ نہ دے کوئی بت ایسا نہ ہو جسے توڑ نہ دے کوئی قبر ایسی نہ چھوڑے جسے سیدھا یعنی ہموار نہ کر دے اور کوئی تصویر ایسی نہ چھوڑے جسے مٹا نہ دے تو تین باتوں کو ابولش کرنے اور ختم کرنے کا حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی فرماتے ہیں کہ ہمیں دیا کون سے تین کام بتوں کو توڑنا بتوں کو توڑنے کا حکم بت تو آج نہیں ہے بت تو نہیں آج ہمارے معاشرے میں ہے نہیں ہے بسوں کا یہ جو اسٹیچوز گھروں میں سجائے جاتے ہیں ان کا تصور شریعت میں موجود نہیں ہے ان کا شریعت میں تصور موجود نہیں ہے اور یہ انتہائی ناپسندیدہ ہے تو لہٰذا ان بتوں کو بھی توڑنا ہے اور بھی کوئی بت ہے ہاں کعبے کو ان بتوں سے نسبت ہے دور کی ہیں بہت سے بت ہاں کون سے بت ہیں خواہشات نفس کا اتنا بڑا سا بت تو وہ یہاں پہ سوار کر کے رکھا ہے نفس کی خواہشات کی عبادت کرنا خواہشات کے پیچھے چلنا قیدات نفس آج کے زمانے میں واقعی بت کی کیفیت ہے اسی طرح مال کی دیوی کا بت مال کی محبت یہ کیا ہے مال کی محبت بھی ایک دیوی بن گئی ہے مال کو آج پوجا جا رہا ہے مال کو یا کل کائنات ہے مال کو یا سب ماں باپ سب کچھ مال ہے آج اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو برادری کی رسومات ان کی ادا کی جاتی ہے یہ بھی بت ہیں تو معاشرے میں آج اس قسم کے بت ہیں اور ان بتوں کو بھی کعبے کے بتوں کے ساتھ نسبت ضرور ہے تو لہٰذا ان بتوں کو بھی توڑنا ضروری ہے آج اس طرح کی بتگری ایکچوئل آئیڈلز کا تصور تو موجود نہیں ہے لیکن آج بہت سی چیزوں کے بت ہم نے بنا رکھے ہیں تو لہٰذا ان بتوں کو بھی
آش پاش کرنا ضروری ہے اور پھر دوسری بات یہ کہ قبروں کو ہموار کرنا قبروں کو ہموار کرنا اونچی قبریں بنانا اور پکی قبریں بنانے کا تصور شریعت کا طریقہ نہیں ہے پکی قبریں بنانے کا تصور شریعت کا طریقہ ہرگز نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا حضرت علی کو فتح مکہ کے موقع پر آپ نے کہا کوئی قبر نہ چھوڑوں جسے میں ہموار نہ کر دوں تو گویا قبر اسلام کے اندر بنانے کا تصور اگر ہے تو صرف اس کے سرہانے کی جانب ایک ہلکا سا کوئی پتھر ہے نصب کیا جا سکتا ہے اس کی انڈیکیشن اور ہائی لائٹ کرنے کے لیے کہ یہ قبر کس کی ہے ویسے بھی قبر کی زیارت اور قبر پرستی اور ان چیزوں کا تصور شریعت میں موجود ہی نہیں ہے لیکن بہرحال اگر کوئی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے چاہتا ہے تو صرف اس کے سرحدے کی جانب سے ایک قبر یا ایک پتھر وغیرہ یا کوئی ایک چیز جو ہے وہ تختی نما کوئی چیز نصب کی جا سکتی ہے ورنہ قبروں کو اونچا کرنا اور قبروں کو پکا کر کے تعمیر کرنا اس کا تصور حدیث کی تعلیمات کی نفی کرتا ہے آج ہمارے معاشرے میں کوئی تصور ہی نہیں ہے قبر کو کچی بنانے کا اور اولادیں بلکہ فخر جتاتی ہیں اپنے اولادیں اپنے والدین کی قبریں بنا کر ان کے اوپر ماربل لگا کر خوبصورت اشعار لگا کر اس کے اوپر وہ تختیاں نصب کر کے ایک دوسرے میں تفاخر کیا جاتا ہے فلاں نے تو اپنی اماں کی قبر اتنی کچی اتنی بری بنائی ہوئی ہے اور فلاں نے دیکھا کیسے خوبصورت اس کے اوپر بنا کے ماربل لگایا پھر اس دن کسی نے مجھے آ کے کہا کہ انہوں نے اپنی والدہ کی قبر کے لیے اٹالین پورسلین جو ہے وہ لگایا میں نے کہا اللہ کے بندوں زیادہ خرچ کر کے وہ کہتے ہیں نا وہ بہت سا مال خلق کر کے کہتا ہے کہ میں نے تو ڈھیر سا مال لٹا دیا اللہ کہتا ہے کیا تمہیں کسی نے دیکھا نہیں تو لہٰذا ان چیزوں پر یہ مال کی آزمائش بھی یاد رکھیے گا مال کی آزمائش یہ بھی ہے کہ مال جب زیادہ ہو تو اس کو اس کام پر خرچ کرنا ہے جو اللہ کی حدود کے اندر ہے تو جب اس چیز کا تصور ہی موجود نہیں ہے تو یاد رکھیے گا کہ جہاں آپ نے بہت سی وصیتیں کرنی ہے نا ہم اپنے مال کی بھی وصیتیں کر کے جاتے ہیں وہاں اپنی اولادوں کو یہ لکھ کر وصیتیں کر دیجئے ان احکامات کی ان حدود کی تجاوز سے رکنے بدعات اور مشرکانہ رسومات کو اپنانے میری وفات کے بعد میری میت میرے جنازے میرے سارے معاملات میں نہ شرک کرنا نہ بتر کرنا نہ حدیث اور قرآن کی نفی کرنا اور لکھ دیجئے جو آج ساری رسومات ہیں تاکہ ہم ان سے بری ذمہ ہو جائیں تاکہ ہم ان سے بری ذمہ ہو جائیں اللہ سے انسان لا تعلق تو نہیں ہو سکتا لیکن بہر کیف ہم نے اپنی قبروں میں جانا ہے اور ہمیں اپنے حساب کا حساب پہلے کرنا ہے اور ویسے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے معاشرے میں نا وصیت کے بارے میں لوگ حساس بھی بہت ہوتے ہیں اور انشاءاللہ ہماری وصیت ہوگی تو اولادیں ہماری اس وصیت پر عمل کر کے ہماری اولادیں بھی انشاءاللہ بدعتوں اور شرکوں سے ضرور بچ جائیں لکھ کے تو دیکھیں ہم لکھ کے نہیں جاتے اسی لیے اور قرآن پڑھنے والے ہم ایکچولی اپنے ہاتھوں سے تحریر کر کے یہ وصیت ناموں میں لکھ دیجئے کہ میرے سوئم نہ کرنا میرے قصبے نہ کرنا میری جمعراتیں نہ کرنا میری برسیاں نہ کرنا میری قبر پکی نہ کرنا میری بٹلیاں نہ پڑنا میری راداریاں نہ پڑنا میرے اوپر ہرا کپڑا نہ ڈالنا میرے اوپر وہ کل کی میں نہ پتا نہیں کتنی لمبی فہرست ہے جو کچھ دیکھتی جائے نا معاشرے میں غیر شرعی طریقہ وہ سب اور کہیں نیا طریقہ دیکھتی ہیں تو وہ بھی لکھ دیا کریں اور ساتھ اس وصیت کے بخشش کی دعا رکھ دیجئے گا مسنون یہ پڑھتے رہنا کیا کرنا ہے وہ بھی بتا دیجئے گا اور کیا نہیں کرنا وہ بھی بتا دیجئے گا نمازیں پڑھتے رہنا اپنی نمازوں میں رب جعلنی مقیم الصلاۃ پڑھتے رہنا تمہارا یہ پڑھنا تمہارا یہ لفظ کہہ دینا کہ میرے والدین کی بخشش کرنا میرے لیے میری قبر کی خوشی یہ وصیتیں ہم کر کے کہاں جاتے ہیں یہ وصیت نامے لکھ دیجئے جہاں مال کے سونے کے چاندی کے ہیرے جواہراتوں کی وصیتیں لکھنی ہیں یہ وصیتیں لکھ دیجئے تاکہ ہماری اتباع میں حجت ہو جائے اور تاکہ ہم اللہ کے ہاں بری ذمہ ہو جائیں اور تاکہ اگر کہیں ہمارے بعد یہ بدعتیں ہمارے معاشرے نے کہیں ہماری برادری نے دھوس میں دے کے کروا دینی ہے تو ہماری قبر پر ان کا عذاب نہ آ جائے ابھی میں پھر دوہرا رہی ہوں اس لیے بھی لکھ دیجئے کہ جب میری وصیت کے طور پر اعلان کیا جائے گا تو معاشرہ وصیتوں کا احترام ضرور کرتا ہے انشاءاللہ سنتیں بھی رائج ہو جائیں گی اور انشاءاللہ ہماری اولادیں ان چیزوں سے بچ بھی جائیں گی جب آگے دے دیں چلیے ضرور انشاءاللہ بالکل یہ میرے خیال ہے مجھے یاد دہانی کروائیے گا عدیلہ جی یہ ذرا کام ٹیک اپ کر لیجئے نا تو ہم تاکہ یہ کس قسم کی یہ وصیتیں جو ہم ان بدعات اور شرک کے حوالے سے ہیں ان کی ہم ایک لسٹ بنا کے وصیت نامے کے حوالے سے باقی آپ نے جو وصیت کرنی ہے یہ ہماری طرف سے آپ کو انیسا کا ایک تحفہ چلا جائے گا آپ کے وصیت نامے میں ایڈ کرنے کے لیے ٹھیک ہے تو یہ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ
اللہ سبحانہ تعالی ہم جب جڑتے ہیں تو ہمارا جڑنا با مقصد بناتے ہیں، اور اللہ جو سیکھتے ہیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی قبر ایسی نہ چھوڑو جس کو ہموار نہ کر دو، اور کوئی تصویر ایسی نہ چھوڑو جس کو مٹا نہ دو۔ تمہارے گھروں کی دیواریں بدنما نہیں لگیں گی تصویروں کے بغیر، تمہارے لاؤنجز تمہاری بہوؤں بیٹیوں کی تصویروں کے بغیر، اگر آرٹ گیلری نہ بھی بنے تو وہ بہوؤں بیٹیاں پھر بھی بستی ہستی رہیں گی۔ اپنے گھروں میں تصویروں کو مٹا دیجیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس گھر میں تصویر ہوتی ہے اس میں فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ اور میں بات سند سے کروں گی، بخاری کا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، حضرت جبرائیل امین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا وقت مقرر کیا تھا، آپ نے وقت مقرر کیا تھا کہ میں فلاں وقت آپ سے ملاقات کے لیے آؤں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی صحابی اپنے ساتھی کی ملاقات کے لیے ان کے گھر تشریف لے گئے تھے، کوئی مدینہ میں کسی کے گھر تشریف لے گئے تھے، تو وہاں پہ آپ منتظر تھے کہ حضرت جبرائیل امین آئے، لیکن حضرت جبرائیل امین اپنے وقت کے مطابق تشریف نہیں لائے۔ وقتی پابندی کا تو اتنا زیادہ احساس سے ہماری شریعت کے اندر نمازوں کی پابندی بھی تو یہ سکھاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ملاقات کر کے ان کے گھر سے باہر تشریف لے گئے، تو اس وقت حضرت جبرائیل امین آئے اور آپ نے اپنی تاخیر کی وجہ بھی بتائی، اپنی تاخیر کی وجہ بتائی کہ ہم اس گھر میں نہیں آتے جہاں کتا اور تصویر، کتا خاص مقاصد کے لیے، شکار کے مقاصد کے لیے، حفاظت کے مقاصد کے لیے، غلہ بانی کی معاملات کے لیے تو رکھا جا سکتا ہے، لیکن گھر کے اندر یہ جو پیٹ ڈاگز اور وہ پوڈلز جو ہیں وہ گھروں کے اندر ہوتے ہیں، یہ باہر حال ہی نجاست ہے، تو ہم اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں پہ تصویر اور کتا ہے۔ تو لہٰذا ذرا سا بڑا دل کر کے وہ ان تصویروں کو مٹا دیجئے، چاہتے ہیں کہ رحمتوں کے فرشتے آ جائیں، کیا خیال ہے، چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر ان در و دیوار کو سجانے کے چکر میں ہمارا گھر رحمت الہی اور رحمت کے فرشتوں سے محروم نہ رہ جائے۔ اللہ ہمیں دل کو کھول کے حدیث کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاں جی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ تصویریں بھی نکالی تو تصویروں میں لو یہ مشرکین مکہ نے کیا کر رکھا تھا، ہاں اپنے بتوں اور پاسوں کا جو کام کرتے تھے نا، اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے شاید آپ بھی کیسے کیسے کام کرواتے تھے۔ یہ آپ کو پتا کہ مشرکین مکہ وہ ازلام کے ساتھ کام کرتے تھے، یہ ازلام کیا ہوتے تھے، یہ لکڑی کے لمبے لمبے ڈنڈے ہوتے تھے اور جیسے تیروں کی طرح کا ان کا سر ہوتا تھا، بیسیکلی یہ ایروز کی طرح کے ہوتے تھے لیکن لکڑی کے بنے ہوئے یہ ڈنڈے ٹائپ چیزیں ہوتی تھیں، اور اس کے ساتھ نا یہ دو قسم کے کام کرتے تھے، ایک تو یہ تیر اور پاسے پھینکتے تھے اور اپنی قسمت اور اپنے مستقبل کا حال جیسے فالگیری ہوتی ہے نا اس شکل میں استعمال کرتے تھے، اور دوسرا یہ پورا اندازی کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں پہ سورہ مائدہ کے اندر حرام کردہ چیزوں کی فہرست بتائی تھی، وہاں پہ اللہ نے بولا تستقدموا بالاسلام، اللہ نے کہا تھا کہ تم یہ جو تقسیم کرتے ہو، قسمتوں کا حال معلوم کرتے ہو نا ان پاسوں کے ساتھ اور ان تیروں کے ساتھ، اس پر بھی اللہ کا لا تھا۔ تو لہٰذا یہ کام یہ کرتے تھے جس کو قرآن میں سورہ مائدہ میں لا کر کے حرام کر دیا گیا، اور انہوں نے مشرکین مکہ نے نا اپنے اس کام کو، اس ازلام کی جو ایکٹیویٹی تھی اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کیا کیا ہوا تھا، انہوں نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تصویریں بنائی ہوئی تھی اور ان کے ہاتھوں میں یہ ازلام تھے کہ وہ یہ پھینک رہے ہیں۔ دیکھیے شیطان جسٹیفائی کرنے کے لیے کیسے کیسے غلط کام کروا دیتے ہیں، اور آپ نے پھر یہ تصویریں جو ہیں ان کو بھی پھاڑا، ان کو بھی ختم کیا، اور پھر ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ یہ تصویروں میں جو حضرت ابراہیم خلیل اللہ ذبیح اللہ کے ہاتھوں میں جو یہ اسلام پکڑائے گئے انہوں نے اسلام کے ساتھ کام نہیں کیا، کیونکہ آپ کو پتا ہے تمام نبیوں کی تعلیمات تو ایک ہیں، صرف اسلام ہمارے دین میں منع نہیں تھے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین میں بھی ویسے ہی منع تھے۔ تو اس حوالے سے یہاں سے بھی اور سورہ مائدہ کی آیت کے حوالے سے واضح طور پر اس بات کی تصدیق ہوتی ہے کہ مستقبل کا حال کسی بھی طریقے سے، کیونکہ ظاہر ہے پانسے اور اسلام تو نہیں ہے، لیکن وہ دو کام جو ان تینوں سے کیے جاتے تھے وہ حرام ہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ دو چیزیں کون سی ہوں گی، ایک تو لکی ڈراز اور دوسری کون سی چیز، وہ جو مستقبل کا حال، ہاروسکوپس ہیں، وہ ستارے ہیں، وہ ہاتھوں کی لکیریں ہیں، وہ زائچے ہیں، وہ فالگیریاں ہیں، جو بھی مستقبل کے حال کا طریقہ ہے، مستقبل کے حال کو معلوم کرنے کا طریقہ ہے، وہ سب کیا ہے، وہ سب اس حدیث کے حوالے سے بھی اور اس کے حوالے سے حرام ہے۔ باب نمبر چلے جی، اس کو میرا خیال ہے یہ چھوڑتے ہیں، اور بنا لا تو زی قلوبنا بعد اس خدائتنا وحب لنا ملتنکا رحمہ انکا انتا وحاب سبحانک اللہم و بحمدکا نشہد اللہ الہ الا انتا نستغفرکا و نتوب علیک۔